لله رب العالمين. سبحان الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. صدق الله مولانا العظيم. درود السلام پڑھیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. دل کھول کر پڑھیے, کوئی زبان خاموش نہ رہے. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. ناقص التكريم انتهي. محترم آل رسول مرد مقبول سيد السادات حضور قبلہ اولاد محبوب سبحانی صاحبزادہ پیر طریقت واقف اسرار محبت سید سہیل حسن گیلانی دامت برکاتکم زید مجدکم ادام اللہ فیوضکم. آج کی یہ مبارک بزم سرزمین مدینۃ الاولیاء اچ شریف, اللہ تعالیٰ میری حاضری اور آپ کی تشریف آوری قبول فرمائے. جماعت اہل سنت اور جملہ تنظیمات اہل سنت, عاشقان رسول, غلامان مصطفیٰ, شہر مدینہ سے محبت رکھنے والے حضور کے غلام, اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو, ایسا راضی ہو کہ پھر کبھی ناراض نہ ہو. میرے محسن محترم جناب حاجی غلام یاسین سومرو صاحب, برادر عزیز چودھری محمد فیاض سعیدی صاحب, آپ نے رابطہ فرمایا, حاضری کا شرف حاصل ہوا, بہت خوب محفل سننے کو موقع ملا. بالخصوص صاحبزادہ محمد طٰہٰ یاسین, میں ان کی تحسین کروں گا کہ انہوں نے اچھی اڑان لی ہے اور ماشاءاللہ جس انداز بیان سے انہوں نے حاضری پیش کی, یہ ہمارا مستقبل ہے اور ہمیں اس پر صد ہزار بار شکر ادا کرنا ہے. میں کوئی پچھلے 10-12 سال سے مسلسل آج کی اس شب میں رات کے 3 بجے 3:15 بجے آستانہ عالیہ پیر چھتر شریف حاضری پیش کرتا ہوں. جب یہاں میں نے شیڈول دیکھا تو مجھے معلوم ہو گیا کہ آج وہاں حاضری نہیں ہوگی. شاید یہ اتفاق کبھی نہ ہو کہ میں نہ پہنچ سکا ہوں, اور اس کے لیے میں حضور پیر سید سہیل حسن گیلانی صاحب تشریف فرما ہے, میں نے تو ان کا نام ہی وہاں پیش کرنا ہے. وہ گیلانی سادات ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں حاضری تھی, تو ظاہر ہے حاضری پیش کیے بغیر اچ شریف سے واپس جانا انتہائی نامناسب اور میں سمجھتا ہوں کہ بدبختی کی بات ہے. یہ شہر, آپ تو اس شہر میں رہتے ہیں لیکن جہاں کہیں اہل محبت رہتے ہیں وہ سب اس شہر سے قلبی طور پر جڑے رہتے ہیں, ایک لگاؤ ہوتا ہے. جو خوشی آپ کو دیکھ کر ہوتی ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں. میں تمہید میں زیادہ وقت صرف نہیں کرنا چاہتا,
آیت کا صرف ترجمہ کروں گا اور پھر براہ راست روایت کی کوشش ہے، ایک ایسی روایت جس سے میرا دل خوش ہوا ہے، مجھے امید ہے آپ کو بھی خوشی حاصل ہوگی۔ اور آج کی رات 12 ربیع الاول کی شب، شب میلاد، معلوم نہیں آئندہ برس کس کو یہ رات نصیب ہو۔ حاضرین محترم، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، بے شک اللہ نے ایمان والوں پر احسان عظیم فرمایا جب ان میں عظمت والے رسول کو بھیجا۔ حاضرین، صحن حرم ہے، حرم کعبہ ہے، عمر ابن حشام، ابو جہل، اللہ کا دشمن، جھوٹا اور مکار شخص، ایک شخص سے گفتگو کر رہا ہے، جس سے گفتگو کر رہا ہے وہ اندر سے مسلمان ہے، دل سے مسلمان ہے اور بظاہر کافر ہے، یعنی اس نے اسلام ظاہر نہیں کیا۔ یہ ایسے شخص سے گفتگو کر رہا ہے، اسے کہہ رہا ہے کہ میں روزانہ کی شکست سے مار کھا گیا ہوں، ہر روز میدان میں ہار جاتا ہوں، ہر روز مجھے شکست و ہزیمت کا سامنا ہے، تو کیوں نہ ہو کہ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ باہر سے عالم منگواتا ہوں، وہ آ کر مناظرہ کرے گا۔ انہ ہوا حبیب ابن مالک بن عوف بن مسلم المازنی الجمنی، وہ والی یمن ہے حبیب بن مالک، اسے میں لاؤں گا مناظرے کے لیے۔ تحودہ، پہلے وہ یہودی تھا، یہود کا عالم تھا، وتنصرا، پھر وہ نصرانی ہو گیا، نصارہ کا عالم تھا، وما ترک کتابا الا وقد درسه وقرأه، روئے زمین کی کوئی ایسی کتاب نہیں جس کا اس نے مطالعہ نہ کیا ہو۔ وَلَهُ مِنَ الْعُمَرِ مِئَةٌ وَأَرْبَعُونَ سَنَةً، 140 سال اس کی عمر ہے، مَعَهُ 20,000 فارسین، جہاں وہ جاتا ہے 20,000 گھڑ سوار کا لشکر ساتھ لے کے جاتا ہے، وَبِأَيْدِيهِمْ سَلَاحٌ، ان کے ہاتھوں میں اسلحہ ہوتا ہے، اگر اس کی بات مان لی جائے تو ٹھیک، اگر اس کا فیصلہ نہ مانا جائے تو وہ سر قلم کر دیتا ہے۔ یہ بات عمر ابن حشام ابو جہل نے کی اس شخص سے جسے اپنا سمجھ رہا تھا، اس کا دل کوئی خوش تو نہیں ہو رہا تھا، وہ تو دل حضور کو دے چکا تھا۔ جب اس نے یہ سنی بات تو اس نے کہا، ابو جہل تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میرے خیال ہے اردو ٹھیک ہے، ایسے صحیح مقابلہ نہ کرو، اچھا کچھ دیر میں اردو بولنے والا تو نرس رہ کی وجہ کروں۔ بھائی بات تو آپ کو سمجھ آ رہی ہے، اور ویسے آپ یہ سمجھیں کہ دعوت اردو میں ہوئی ہے، اعلان دعوت ہوتا ہے اور تقریر اجابت ہوتی ہے، دعوت اردو میں تو اجابت بھی اردو میں ہونی چاہیے۔ تو سبحان اللہ فرما دی، ویسے میں عرض کرتا ہوں، آپ فرما رہے ہیں حضور کا ذکر کسی بھی بولی میں ہو، حضور کے عاشق کو بات سمجھ آ ہی جاتی ہے۔ تمہید میں چونکہ آپ بول پڑے، ابھی میں بات کو شروع کر رہا تھا، تو معذرت کے ساتھ توجہ فرمائیے تاکہ بات آپ تک پہنچے۔ وَلَهُ مِنَ الْعُمَرِ 140 سَنَةً، 140 سال اس کی عمر ہے، حبیب بن مالک بن عوف بن مسلم المازنی الجمنی، تمام کتب سماویہ، کتب جتنی بھی زمین پر کتابیں ہیں ان کا مطالعہ رکھتا ہے، اس شخص کو میں بلا رہا ہوں مناظرے کے لیے۔ وہ شخص جو سن رہا تھا وہ کوئی خوش تو نہیں ہو رہا تھا، اس نے کہا، عمر ابن حشام، حسد تمہارے دماغ کو کھا گیا ہے، اب تم اول فول بکتے ہو اور تمہیں خود کو خبر نہیں ہوتی کہ تم کیا کہہ رہے ہو، تم کہہ رہے ہو کہ میں
یمن سے والی یمن کو مناظرے کے لیے لا رہا ہوں اور خود کہہ رہے ہو پہلے یہودی تھا, یہود کا عالم تھا, پھر نصرانی تھا تو نصارہ کا عالم تھا, اور آج کل نئے مذہب کی تلاش میں ہے جس کے اپنے قدم ایک مذہب میں نہیں جم پاتے, نہیں ٹک پاتے, ثابت قدم نہیں ہے جو ایک مذہب میں, وہ پیارے محمد مصطفیٰ سے کیا مناظرہ کرے گا؟ سبحان اللہ, جن اپنے قدم ہک جاتے نہیں ٹک دے. وہ سونے محمد مصطفیٰ نال کیا مناظرہ کرے سی؟ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو سرکار تو اپنے گھر میں کاشانہ اقدس میں تشریف فرماتے ہیں, سرکار تو اپنے گھر ہیں. اس بندے نے جائے یہ گل سنی ہے, ان تو پتہ سردار دی تداچی کو ہینا نہیں یقینا, تو پتہ انہی طبیعت اشتہ اپنے خلاف گال سنن دی عادت ہی نہیں ہونی, ابو جال تاکہ تیرے نال گال کرن دی چاس کوئی نہیں. یہ بندے دوڑ لئیے سلطان انبیاء دی بس بچ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عرض کی تے سرکار عمر ابن حشام گلی محلے اپنے بندیاں کو قائل ودا کریں دے کہ میں یمن جو عالم سے دیا نا سونا تو رہا کیا خیال ہے؟ فرمایا او جے کو گھننا دے گھننا وے سارے نال اللہ ہے. سیدنا عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک جاسوس رکھا ہویا ہے جڑا انہ کافران دی خبران پوچھے لائے, اون ان کے عرض کیتا کہ ابو جہل یمن دی تیاری تھی, حضرت عثمان غنی سیدنا ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر بارگاہ ہوئے, عرض کیتی سرکار ابو جہل 20,000 دا لشکر گھننا سے یمنی جو حبیب یمنی دے نالوں سے او تلوار چاہ کے آوے سے اجن تک جہاد دا حکم نہیں آیا, اسلام نے تلوار چاہ کے سکو لڑن دی اجازت نہیں دیتی, او تلوار چاہ کے آوجن تے ساکو جہاد دی اجازت نہیں ملی. میں صرف اس گل تو پریشان ہاں کتھی سی, سنے فرمایا عثمان غم نہ کھا, او کو آمن دے حبیب کو اسا منجن نہیں دے ملا. فرمایا ممکن نہیں کہ والی چھو لگا وجہ اے عمر ابن حشام قافلہ گھن کے یمن گیا کھڑا, او تو آدھا کھڑا ہک سونا ہے سارے شہر دا جوان ہے, ساری دنیا دے امن کو چیلنج کی تس, دنیا دا امن خطرے چا, ابو جہل کو امن نہ خطرہ ہے, آدھا ہی کہ سارے بتن کو غلط آدھا, سارے مذاہب دا رد کرنا, سارے روح زمین دے رہن والے لوگ رسوے سن, اسا کہنے نہ لڑ سو کے کو جواب دے سو, سارا شہر امن دا شہر ہے, ایک بندہ سارے شہر دا اٹھ کے انہیں امن کو چیلنج کیتا ہو. حبیب یمنی آکھے اگر ایسی گال ہے وہ کون تھی نے یہ آکھے وہ بنو ہاشم ہے, وہ آکھے جے ہاشمی ہے تو سردارا نہ للو, یہ تو خود امن دی ضمانت ہے, کعبے دے متولی زمزم دے وارث ہے, سردارا نال گال کرو, آدھے وہ اندروں رلے ہوئے وہاں کے سردار رل گئے, تعالم جی نے ایک بندے نے نبوت دعویٰ کی تھا, اس نال گفتگو جاہل تا نہیں کر سکتا, کسی عالم کو گھر مجھے گفتگو کرے, وہاں کے کئی بھیجے سے جڑا گئے ولا نہیں ولا, وہاں کے عالم ولدے نے سردار نہ رلے ہوئے, غلام و سونے پچھو لگے ہوئے, ہر روز ہوں دا کافلہ ودتا پہ, تے سڑی اتھان کڑی ہے تو انہی اتھان کھڑا آدھا ہے تے کچھ انتا ہی تھا جائے تو آدھے کہ میں اتھو ٹھیڑو لاؤں تے عالم بلدے نہیں سردار اندرو رلوے نہیں غلام پچھو لگے ہوئے چند سرکردہ لوگ بھی انہوں نے نال ان حمیتی جانی سار ان وفاشی آر ان تو آپ منی کھڑے ہیں کہ او کو دیکھ کے من میں دن بندے او پیسے رہنا بیٹھے کیڑی شہ رہنا بیٹھے لوگ کہ لوگ سونے کو دیکھ کے من میں دن علم والے بھی بکھ میں دن جنہ کو دیکھن تو بعد لوگوں کو اپنا خدا یاد نہیں رہا بھئی جنہ حسن کو دیکھ کے کوڑے خدا بھول میں دن ہوں وہ سوڑا کیا گدی بیٹھے انہیں کل ہے کیا ابو جہل جلدی نالا دے وہ جنہ سوڑا ہی بہو ہے ہاں ہاں ہاں
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، شان مصطفیٰ۔ جڑا سونا ہی بہو بھائی زبان نال تا کسی تو جل تیاری کر، عرب دے سردار کو اکٹھا کر، میں جو آوا اگو تو موچا کے کھڑا ہو، میں گال کتھی سی عرب دے سردار کٹھے ہو، میں ہک دی فیصلہ مک سی، میں ہک دی فیصلہ مکے سا، مگر شرط روسا عرب جمع ہو گئے۔ ایکو زبان نال تے آ کے دلوں آدھا بیٹھے، جے اتنا ہی سونا ہے تول دیکھنا چاہیے دے۔ بھائی سونے چاندی دی عادت ہے، رسیا ہے ہیرے جواہرات نال پیار رکھدار، جوہری ہے جوہر شناس ہے، عالم ہے علم شناس ہے، بندہ ہے بندہ شناس ہے، والی یمن ہے صاحب علم ہے۔ اطلاع بھیجوئیے کچھ عرصے بعد کے 20,000 سواراں دا لشکر نال لا کے میں پہنچدا پیا، اور انہاں دے ہتھ وچ اسلحہ، ابو جال گھوڑا دوڑا ہے، سارے سرداراں کو ملدا رہ گئے بھی تسا آؤ سینے حرم وچ مناظرہ کیسی، میں یمن چوں حبیب کو سڈیا۔ کھلے عام گفتگو اسی ہکے دی فیصلہ تھی، ویسے زیادہ وقت نہ لگ سی، یہ بندیاں کو قائل کرنے رہ گئے، سارے سردار کٹھے تھی کہ حفاظتی دستے آ گئے، یہ 20,000 دا دستہ گن کے حبیب یمنی سونے دی کرسی چاہ کے سینے حرم وچ کرسی لا کے بیٹھا، تاج پاتے تاج ہیرے ہن جلے اے مسند سجا کے فائز ہوئے بہ گئے مجمع لا بیٹھے۔ حاضرین محترم، میں کہ اللہ تو بڑا بے نیاز ہے، 20,000 گھوڑیاں دا کھا، 20,000 بندیاں دی روٹی، بے سردار انہاں دے خرچے، انہاں دے حفاظتی دستیاں دے کھانے دا سامان، انہاں دے جانوراں دا چارہ، کلے ابو جہل تے باری تے ہکے بندے تے، اللہ فرمایا تسا مجھے نہ تھی وہ، میرے محبوب دے سجن تا میرے محبوب دے ناں تے روز پیسے لیندن، میں فیصلہ کیتا اج خرچہ ابو جہل دا ہوئے چرچہ سونے محمد مصطفیٰ دا ہوئے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے در دولت تھے ہیں، کا شانہ اقدس تھے محل سیدہ خدیجہ الکبریٰ سرکار تھے، مگر حبیب یمنی آگئے، اگو ابو جہل عمر ابن حشام کھڑا ہے، وہاں کے عمر ابن حشام او این نہیں آئے کہ او نہیں آئے، یعنی آئے کہ نہیں آئے، بندہ چاہل نہیں آئے کہ پٹیج بو رہا، بھئی یہ اکساون واسطے آکھے، مگر او سردار ہے، سرداری واسطے حلم و تحمل چھاڑتے، انہیں جلے سنے سنے کہ او نہیں آئے، او علم تے زور دیتے ہیں، آدھے انہ دی عادتے اگے بھی ایک بندہ ہے، اے نہیں آئے ہا ولا او آ گیا ہے، معلوم تھے انہیں آج ول نہیں آئے، آدھے متا ولا کتاب اوہ کھلے آئے مطلب پرانے ورکے کھلے، یہ واسطے آکے سیکھے اس تو پہلے کے دفتر پرانا کھلے، آدھے کہ انہوں نے سردار کو آکھو کہ ایک بندہ ہے یمن چوائے تو کو ملن دا شوق رکھ لے، تواری جان سو جان والا ہے، اگے تو سا جان دے ہو، انہوں نے ملاقات کرو، رئیس بنی حاشم جناب ابو طالب کو حاضر تھے کہ ایک بندہ حبیب یمنی تو کو ملن ہے، آپ پہنچ گئے، اور الانوار و مصباح السرور والافکار محمد بن زیاد آل ابی بکر صدیق، انہوں نے اس روایت کو نقل فرمایا، صدیقی جوان نے، میں متنازع مسائل کو چھیڑنا متحمل نہیں، میں تو صرف روایت کو پیش کرنے کی کوشش کی، اور اس ادب نال گدے جس ادب نال سارے گندے، جاگنے بیٹھے ہو یا کوئی نہ، حضرت ابو طالب نے اس خبر تے جڑے کپڑے پاتے فلابیسا صوب الزینہ عمدہ لباس پاتے کانا قمیص آدم علیہ السلام کرتا آدم علیہ السلام والا
ورداؤ شیس علیہ السلام چادر شیس علیہ السلام والی، وحلت ابراہیم الخلیل علیہ السلام چپا ابراہیم خلیل علیہ السلام والا، وصوب اسماعیل علیہ السلام جڑی چادر بدھی نے تہمت اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام والی، ونالو سلیمان علیہ السلام نالین زیب پاکی تے سلیمان علیہ السلام والے، تبرکات بنو حاشم کے موجود ہیں لیکن اے زیب پاون واسطے نہیں رکھے ہوئے، ہاں اے دیکھن واسطے رکھی ودیا۔ اج حضرت ابو طالب نے ایک کیوں پاتر فرمایا، میرے بھتیجے پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی عزت و ناموس دا معاملہ ہے، ایک بندہ سین حرم وچ پنچایت سجائی بیٹھائی جڑا سر تے تاج رکھی بیٹھائی اوندے وچ ہیرے ہن، اساں اپنے او جوڑے پاتر جنہاں دے قدماں دے جوڑے وچ ہیرے ہن تاکہ جڑے اودی نظر پوسی او جوہر ہی ہے جوہر شناس ہے اک معلوم ہوسی، میں کو سر دی پگ واسطے او ہیرے نہیں لتھے جڑے انہاں کو قدماں دے جوڑیاں واسطے ملن، جنہاں دے کپڑے سمجھ اس نہیں آندے انہاں دا محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، پھر بھی نعرہ رسالت، پھر بھی نعرہ رسالت، علماء حق اہل سنت۔ سوال کیتس عالم بندہ ہکو سوال کرنا عادت ہس لمبڑ نہیں کرنا دیوال اتنے مشکل نہیں پیدا کرنا، ہکو سوال کیتس آکے سی ابو طالب تو خود مکی ہیں ہاشمی ہیں کعبے دی تولیت توارے کولے زمزم توارے کولے تو سا خود امن دی زمانت ہی وے توارا بھتیجہ اٹھ کے ساری دنیا دے لوگاں دے مذہب کچھ کہڑے سارے بتوں کو غلط آکھے آپ ہی غلط آدھا ہے آپ ہی غلط آدھا ہے مگر آدھا ہی مجمع نہ آکھے لوگ نہ رسے امن برباد نہ تھی تو تُسا سارے خدا وہاں کو چیلنج کر جاتے ہیں سارے مذاہب کے سارے لوگ ناراض ہیں کہ تو تُوارے بھتیجے نے کیوں دنیا دا دل دکھا ہے حضرت ابو طالب نے اے نہیں دسا کہ ایسا دل دکھا ہون والے نہیں انہی گال دا جواب اتنا رہتے جتنا ضرورت ہے اکھی جاک پا کے فرمائنے حبیب تو سجدے فیصلے کرنے ان ابن اخینا محمدن ما جاتی الا بدلالات واضحات میرے بھتیجے محمد نے کریں تلیل تو بغیر گال ہی نہیں کی تھی سورج دے گوال کھڑا آئے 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 فرمایا تو حق دے فیصلے کرنا ہے سچ درست دے روکا حق کو روک گھنا کند کھڑی کرن نال سورج دی روشنی رکوے سی بھئی انہوں نے دیکھو نا سردار قبیلہ دی حیثیت نال کسی حکمت دی بنی آتے ہیں ہمیشہ بھتیجہ ہی آکھیں بھتیجہ ہی آکھیں جو انہوں نے آکھیں ایسا ہوں وہ پڑھیں میرے بھتیجے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے بھتیجے ان ابن اخینا محمد چونکہ سارے بھرا آئے کھڑے ہیں تہیم اس تاکنے سارے بھائی دا بیٹا چونکہ انہیں اجر تک قبیلے کو سٹا وہ فوراں پہ آدھے میرا دل کرے دے ان سونے کو میں دیکھا بھی سہی تے انہ دی مٹھی گفتگو کو سونا بھی سہی جن لوگوں شوق ظاہر کیتا ہے حضرت ابو طالب فرمائے جے شوق ہی تا بندہ اپنا بھیج انہ دا آکھنا ہی غلام آپ دا فرماونا ہی غلام کو بھیج تو نبی دے دشمن دے کمزوری ہے ابالا ہو سی جلد باز تکھا انہیں تڑک دا ویسی گال کرو سے وقت دا ویسی یا آپ نے گال کی دی بھی بندہ بھید ابو طالب فوراں حضرت ابو طالب نے فرمایا اس گالتے ابو جہل فوراں بولے آدھے یا ابا طالب ان محمد ان حضر توعا و الا یحضر کرہا اگر سونے محمد مصطفیٰ آپ ہم انتا ٹھیک نہیں تو انہیں کو آمنا پوسن یعنی وعدہ کرے ایسا جبرن کی ناسو انہیں آکھن ہے حضرت ابو طالب فرمائے اس کت جا قلب قومی و اسمت فحط لسان کا اے اپنی قوم دا کتا خاموش ہو دا میں تری کتی جو زبان چھکن سا تیری جرت کہ تو آہدے کہ انہیں کو آمنا پوسن زبردستی سکن نا فرمائے تیری جرت عزیز
عزیزان من، عزیزان من کافر ہن سردار ہن، 20,000 بندہ تلوار چا کے یمن چ آیا کھڑا ہے، باقی روس آئے عرب حجاز دے رئیس تمام انہاں دے نال انہاں دے محافظ دستے ہن تلوار ہن، ساری دنیا دا کفر کعبے چ اکٹھا تھیا کھڑا ہے، پوری دنیا دے کفر دے سامنے حضور دی عزت دی خاطر جڑا سب تو پہلے ٹکر گھن کے بولے اس ہستی دا نام ابو طالب، کیا کہنے، میں اس مسئلے دی باریکی کو جان دے سمجھ دے ہوئے میلاد دی رات دا فائدہ اٹھا کے انہاں دی گل کر چھوڑیے، مگر نہ میں نہ منن والے کو بھی تانا ڈیمن جائز نہیں سمجھتا، دل دکھاونا مقصود نہیں، جن آپ نے فرمایا نا کہ ہائے ہائے، فرمایا ہوں اچا سا نا جن اللہ، اب حبیب جب نہیں بول پیا ہوں کہ عمر ابن حشام تے کو کیا ہے، میں بیٹھا گال کرا نا بیٹھا وہ سونے آ ویسن گال تھی ویسی علم دی بحث ہے، تو وچ ٹبک تھی نہ کوئی گال نہ کسا تو الواون دے سامنے ایک بندے حالے پہنچے نہیں آئے نہیں، تو پہلے شروع تھی گیا کہ ایسا زبردستی گرنا سن انہیں نام کی تھی، تو تا آرام کر آمن دے، غلام گئے غلام تا دروازے تے دل کھسائی ہے، غلام تا اتھائیں دل کھسا گیا ہے، اے پہنچے بے اس پہ کرے حسن و جمال سرکار تشریف گننے، غلام تے نگاہ کی تھی نا وہ تے اتھائیں قربان تھے، تے آدھا کھڑائی پتہ نہیں مناظرہ کیا تھی سی، سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرم فرمائے لال تھے، حضور جلے پہنچن حبیب یمنی نے ہی کوئی سوال اٹھائے، عرض کرے عرض کی تسلی کلی نبی جن دلالتن الک دلالات معجزات، ہر نبی دلیل گھن کے آئے تسا کیا گھن کے آئے تواڈے کول کیا ہے، سلطان انبیاء صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے فرمایا یا حبیب انت تعلم ان نوح علیہ السلام کانت دلالته السفینہ، اے حبیب تو جان دے نوح علیہ السلام دا معجزہ ہے کشتی دا تیرنا، و ان ابراہیم الخلیل علیہ السلام کانت النار علیہ بردا و سلاما، ابراہیم علیہ السلام دا معجزہ ہے چخے دا گلزار ہونا، و اسماعیل فدا بذبح عظیم، اور اسماعیل علیہ السلام دا معجزہ ہے چھری تلو زندہ اٹھنا، و ان یونس علیہ السلام التقمہ الحوت، یونس علیہ السلام مچھلی دے پیٹ چلے گئے، فلا بھی صفی بطنے ہی 40 یومن 40 دن تک مچھلی دے پیٹ رہ گئے، اخرجہ اللہ سالمن، اللہ نے انہاں کو زندہ باہر کڈھا، و ان داوود علیہ السلام کانت دلالته کلام الطیر، داوود علیہ السلام دا معجزہ ہے پکھیاں نال کلام کرنا، والی سلیمان الریحا غدوہا شہر ورواحہا شہر، سلیمان علیہ السلام دا معجزہ ہے ہواؤں کو مسخر کرنا، و ان یعقوب علیہ السلام کانت دلالته لقاء یوسف، یعقوب علیہ السلام دا معجزہ ہے بچھڑے ہوئے یوسف کو ملنا، و ان یوسف علیہ السلام فرمایا یوسف علیہ السلام دا معجزہ ہے کانت دلالته الزینت والجمال، مصر دے تخت بہ کے حسن دی خیرات ونڈ کے بکھیاں دی بکھ لہاونا تسیاں دی تس لہاونا، و ان موسی علیہ السلام کانت دلالته العصا، موسی علیہ السلام دا معجزہ ہے عصا مبارک دے جوہر دکھاونا، حین ضرب البحر جلے انہ دریا تے مارا، اغرق اللہ عدوہ اللہ نے دشمن کو غرق کیتا، و نجا نبیہ و ماہ موسی علیہ السلام اور ساتھیوں کو نجات بخشی، و ان عیسی علیہ السلام کانت دلالته الکلمۃ الجمجمہ، عیسی علیہ السلام دا معجزہ ہے دم فرماونا، و احجل موتا انہ مردے اٹھائے، و ابرا الاما والابرس اندھیاں کو اکھاں دتیاں، برس دے مریضاں کو شفا بخشی، فرمایا حبیب تو تے جان دے نوح علیہ السلام کشتی ترائی، ابراہیم نے چیخا گلزار کیتا، اسماعیل چھری تلو زندہ اٹھے، یحییٰ نے دریائے اردن دی کندھی تے درد ونڈائے، زکریا آرے تلے جلوے کیتے، فرمایا یعقوب نے یوسف کو ڈٹھا، یوسف نبی نے اپنے حسن دی خیرات ونڈی، موسیٰ کلیم نے آساد جوہر دکھائے، عیسیٰ مسیح
مسیح نے مردے قبروں وچوں اٹھائے، فرمایا تمام انبیاء اور رسل اپنے اپنے دور وچ اپنے اپنے معجزات دکھا گئے، کمالات دکھا گئے، یا حبیب ما تطلب، ہن حبیب تو سوال کر، ختم نبوت دا تاج پا کے، رسالت دا شرف پا کے، رسولاں دا امام بن کے، نبیاں دا پیر بن کے، کائنات دا سلطان بن کے، لامکان دا سیاح بن کے، حبیب کبریا بن کے، کائنات دی درزتی دے میں قدم رکھ چکا، فرش عرضی تے میں آ چکا، انسانیت کی طرفوں ساری مخلوق کی طرفوں سوال کھل کے تو آ گئے، جواب دے ہن میں آیا، یا حبیب ما تطلب، سارے تیرے سامنے ہیں، ہن مطالبہ کر، سوال کر، کل نبی جو معجزے دکھا گئے اج شکے معجزے کٹھے دکھاوا جا، نسبت جڑی ہے علم دی، بے شک جتنی وسعت ہوئے پر سونے دے علم نال کوئی نسبت نہیں، اس نسبت کو تو سمجھ بیٹھو سو کوئی تناسب نہیں ہے، قطرے کو سمندر نال کوئی نسبت ہے مگر اونے علم کو انہاں دے علم نال کوئی نسبت نہیں، بہرحال لیکن او دا علم ادب ضرور سکھیندا حسن، جل سونے نے فرمایا نا منگ کیا دیکھنا چاہنا ہے، او بندہ ہدے سونا پچھلے انبیاء جو دکھا گئے او معجزے مک گئے، اگر تسا آخری ہی وے تو پچھلی گال نہ چل سی، بھائی وہ بس نہیں کی تھی، وہ آخ اگر تسا آخری ہی وے تو ول پچھلی گال نہ چل سی، اگر تسا چھیکڑی ہی وے تو تارے تو بعد قیامت ہے، تے پھر پچھلی گال نہ چل سی، وہ جتھا مکا گئے اسا اتھوں شروع کرے سی، جتھا وہ مکا گئے اسا اتھوں شروع کرے سی، فرمایا نے جتھا مکا گئے اتھوں شروع، آ فرمایا کر شروع، ادے اج 13 دا دن رات 14 دی ہو سی، آسمان دا چن 14 دا چمک سی، جلے چمکے تسا آ وجائے اواہے دعا دے ہاتھ چواہے، آسمان دا چن لک ونے، ستارے چھپ ونے، آسمان تے اندھارا تھی وے، جلے اندھیرا چھا ونے ول چن کو اشارہ کرائے، چن آوے 14 دا نہیں کلئی لتین خمسا 5 دا تھی کے لاوے، 14 دی رات کو 5 دا چن تھی کے لاوے، 5 رات ہو گئے یعنی 5 رات کا چن، 5 نہ سمجھائے 5 رات، اے جلے اتھا آکھڑے ولا ایک وقت ہے وسط دیر وسط تک مل، اگر آکھنا نا وسط تک مل وہ پورا تھی بنیا، وہ آدھائی وسط دیر وسط تک مل، پہلے 6 دا تھی وے ولا 7 دا تھی وے ولا 8 دا تھی وے ولا 9 دا تھی وے 10 یارکی میں مرحلہ طے کر کے 14 دا تھی وے، جلے 14 دا تھی بنے ارکد الی السماء رکتا، ایک وقت ہے آسمان تے چڑھ بنے، جلے آسمان تے چڑھے گھر بنے اپنے مدار پہنچے، اپنے مدار بن کے چمکے یہ اتھا کھڑ نہ بنے، ثم انزل ہو ایک وقت ہے ولا لاوے حتی تقف بباب الکعبہ، حتی کہ میں ان چند کو چھوٹا ہو کے کعبے دے دروازے تے چمک دا دیکھا، فقل له طف اشواتا، ایک حکم کرائے کعبے دا طواف کرے، طف اشواتا طواف کر کے، ثم تأمره ان یسجد، طواف تو بعد اللہ کو سجدہ کرے، تے جلے سجدہ کر گنے اپنے حال مطابق ولی کو اپنے کول سر گنے، تارے کو لاوے تارے نال ساری بولی بولے عام عربی سادے علی
زبان انسانی ہوئے عربی ہوئے ساڑی ہوئے سب کو سمجھ آوے بے لسان طلق فصیح عربی مبین صاف ستری شائستہ شستہ عربی زبان ولا یشکل علینا سب کو آوک نہ تھی گا سمجھ دے تو ارے نال کلام کرے کلام اج سلام کرے سلام اج رسول آکھے آئے رسول آکھے پھر تارے گرد گھومے چکر لاو چکر لینا کھڑا ہوئے ہاتھ نہیں لاو اشارے نال بھننا ہے آئے آئے ہاتھ نہیں لاو اشارے نال بھننا ہے جلے ترٹ پوے ایک قصہ مشرق ایک قصہ مغرب وجد تاری ہو اے وجد کرینا کھڑا ہوئے اشارہ تو تاکہ ہوش والے تا اشارہ سمجھ جائے جی آئے آئے تاری ہوگا تو اشارہ کرو گے ترٹا چند جڑ بنے جڑ کے آسمان تے چڑھ بنے موقع نہیں دیتا کہ میں تو واقعہ سبحان اللہ ولا عرض کرے نا تاکہ گل چونکہ بہرحال اوکھلا دا ٹائم ہی ہے میں عرض کیتے کہ وہ آدائی کے اندھارا دعا کرائے روشنی پھیلاون والے رسول کو آدائی اندھیرے دی دعا کرائے جی وہ این واسطے آدائی بھی جلے آسمان تے اندھیرا چھا گئے سی نا سارے دیکھ سن حیران تھی سن کیوں چھا گئے بلا چند کو آندا ویندا دیکھ سن جی آدھے چند آ ونجے پنجویں دا ٹھیک ہے مرحلہ وار پورا ٹھیک ہے بلا چڑھ ونجے آسمان درے کعبہ تے ولا لہ کے چمکے طواف کعبہ کرے اللہ کو سجدہ کرے پھر آپ دے حضور حاضر ہوئے آپ کو سلام کرے پھر آپ دے گرد گھومے اشارے نال ترٹے پھر جڑ ونجے جڑ کے آسمان تے چڑھ ونجے اگر چڑھ گیا ول میں میدان اچ کھڑ کے کلمہ پڑھ سا ایمان گھننا سا تے جلے ایمان گھننا سا میرے دل وچ ایک سوال چھپا ہویا جڑا میں کہیں کو دسا نہیں او سوال دی گل بعد ہی تھی سی شان نال مسکرا کے فرمائے نے اوہی سوال دی گل پہلے تھی پہلے تھی سی او تا دہتا رہ گئے سوڑے فرمائے ماں کا بنتن تیرے نال تیری بیمار بیٹی ہے خلقہ اللہ تعالی بلا یدین ولا رجلین جے کو اللہ نے بغیر ہتھاں پیراں دے پیدا کیتے فلا تسمع ولا تبصر نہ او سن دیئے نہ او رہ دیئے وہی اسطیحتن او کلہم معذور ہے فرمایا تو سرخ ناچی تے لڑن ویلے دل جادہ کھڑاویں اگر جادوگر ہوئے سر قلم کر دے سا اگر نبی ہوئے اپنی دھی واسطے شفا دی خیرات منگسا ہن تو ڈٹا بیٹھے بھی اگر چن چڑھ گیا تے ولا کلمہ ہی پڑھسا کلمہ پڑھسا تے خیرات پنسا فرمایا تے رات تک گال پچا چھوڑیے چند اگر مسئلے رات تک من پچائے نہیں ہن رات تک بیمار کو اساری طبیعت نہیں برداشت کرن والی بیمار سارے دروازے تے آ گئے فرمایا وہی اسقیحت کلہم معذور ہے فرمایا نے سارے دروازے تے آ گئے تو معاملہ رات تک پچائی بیٹھے فرمایا نے یہ سوال دی گال تے پہلے تھی سی لجپال نبی نے فرمایا کلمے دا فیصلہ تیرے ضمیر دا فیصلہ ہے کلمے دا فیصلہ تیرے ضمیر دا فیصلہ ہے بیمار کو فرمایا کسی کو خیرات دے ون واسطے اسا مذہب نہ کہیں کو خیرات دیونی ہوئے تو مذہب نہ پوچھتے رہا کلمے کا فیصلہ تیرے ضمیر کا ہے
سبحان اللہ باقی چند اسا چڑھا دے سبحان اللہ میں اجوالو اچھے لوگوں سادات جب میں عدل و نوکر دی حیثیت نہ آپ دی خدمت جب بہن کے توڑا اور اپنا ایمان بیٹھا بیان کرنا وہ تے چند آکھائی کہ چند ترٹ کے والا آسمان تے چڑھے میں کو قسم ہے اپنے مالک دی عزت دی سادا ایمان ہی جو ہے اگر عرب دے کسی پتھر دا آتا کہ این پتھر کو چند بنا کے چڑھا دیو اگر تسا روس نہ منو تو جن کو حضور نے چند بنائے نا مکے مدینے تو جن کو ستارہ بنائے اسا غلام ہے انہوں نے سڑی وہ ایمان ہے جڑا محبوب سبحانی دے در تو سا کو نصیب ہوئے جاگ دے بیٹھے ہو سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بیمار دروازے تے آگئے کسی دے دکھ سہن دی سا کو عادت نہیں اے ہاتھ اٹھے دعا والے اے مبارک ہاتھ اجن چہرے تک نہیں پہنچے ہا شفا پہلے خیمے داخل ہو گئی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر آگئے چونکہ گال رات دی گئی ہے مسئلہ دی تو رات پہ چلا گیا ہے ابو جال جو آکھے ودا کیا پرواہ ہے تو سمجھے بیٹھے ہو جو آدھا ودا ہو سمجھے بیٹھے ہو تو سب کیا آدھا ودا ہو وہ آدھا رہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر رہے اگر اس گھر دی گال نہ کروں کوئی گال نہیں دینے ایک گھر سارا ایمان ہے جن گھر پہنچے ملیکت العرب سیدہ خدیجت القبرہ ام المومنین ساری امی جان ساری ازواج مطہرات ساری ماموئیں انہیں چو پہلی سرکار قدم رکھا احمرت عیناہا من شدت البکا رو رو کے آنکھاں سرخ تھی چکیا ودمو قد بلہ دلار ہنجو زمین تے لڑ دیا ودیا مسلح پوسنے گیا ہنجو دا پانی زمین تے لڑ دا بلہ دلار جلے سونے نے ہنجو لڑ دا رٹھیا سرکار تسلی وستے فرمایا اتظنین یا خدیجہ ان اللہ یخلف وعدہ اے خدیجہ تیرا کیا خیال ہے چند نہ لاسی تو کیا سوچے دیا چند نہ چڑھ سی فرمایا نے رو دی کیوں ہے درد محسوس کر اگر پیار ہوئے تو سجنہ دی گال ضرور محسوس تھی اے رومن کس خاطر ہے سوڑے فرمایا اتظنین یا خدیجہ ان اللہ یخلف وعدہ تو اے کیا گمان ہے عرض کی تے لجبال میں کوئی یقین ہے تو جو تو سچا سو وہ تھی سی لیکن میں اس گال تے رونیاں حبیب جیسا عالم جیسا چرچہ اگے سنا سے اتنا بڑا عالم تھی کہ چند چڑھ سی تے ولا اومن ایسی ہزار چند بھی چڑھ ونے تو آجے چہرے دا جواب نہیں مننا ہی تو آنکھو دیکھ کے مننا مگر اگلی سطر تے بہت خوب گال ہوئی ہے فرمائنے جبریل علیہ السلام میرے کو فرشتہ نے لشکر گن کے آیا کرے اللہ نے وحی بھیجی ہے لَقَدْ اُمِرْتُ الْقَامَرَ لَكَ بِالطَّاعَتِ إِلَى مَا سَعَلَ الْقَوْمُ عَنْهُ قَبْلَ عَنْ أَخْلُكَ اباک آدم علیہ السلام بیالف ہے آمین اللہ نے فرمایا سونا محبوب اساں تخلیق آدم تو 2000 سال پہلے چند کو حکم کی دائی سارے محبوب دے دھرتی تے قدم ہو سن او اشارہ کرے سن قوم سوال کرے سی تخلیق آدم تو 2000 سال پہلے اساں چند کو حکم کی دائی سارے حبیب دے دھرتی تے قدم ہو سن قوم سوال کرے سی جنم اشارہ تھی وے جن تے اشارہ تھی وے انہیں پھر ہوتے واہ سبحان اللہ سبحان اللہ جنتے اشارہ تھی انہیں پھر بنے اجن تبی ہے دو بندے ہن مکیج جنہیں نہیں پیچھلی دیا کابوچ نہیں کیا جنہیں جوشی چاہ ایک بندہ کفر علی پاس ہوئے وہ کو ابو جہل خام خائی میں
لوگوں کو آہدہ ودائی کچھ نہیں تھی مجھے. ایک بندہ ہے اہل ایمان دی طرف جڑا او بھی نہیں جلی دا او بھی آہدہ ہے تھی سی اس ہستی کو ابو بکر سکتی ہے. کیا کہنے سے سبحان اللہ. ہاں اے آدم کے قیامت کو اے امت نہیں بخشی دی اثر روز آدھے بخشی دی سبحان. رات گئے تو ربا ہونا کل ول جلوس بھی ہو سکے. اور میں کوشش جہاں بھی روایت کو پورا کر سکا حق ادا کوئی نہیں کر سکتا. میں سونے دی نوکری چ عرض کی تس عزیزان من اپنے نبی کی شفاعت دی امید رکھن والو رات تھی گئی چند طلوع تھیا مطلع آسمان تھے چند دی تانگ مکن علی ہے ستارے روشن ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام اور اپنے خاندان دے بندیاں دے نال سین حرم دو روانہ ہوئے. ایک فرشتہ بندے والے کپڑے پا کے ویسے بندے ہونے بشرہ والے کپڑے پا کے کعبے دی چھت تے چڑھا کھڑا ہے. انہاں کم کیا ہے وہ انہوں بندے کرنے دا انہوں باقی بندے کرنے دا انہوں سرکار دی طرف لیتا ہے انہوں جڑے حرم اچ کھڑے انہوں دا انہوں سر انہوں کم بھائی بندے دا نگاہ انہیں لئی رکھا ہوں ظاہر ہجوم ہے کون کے گجام دائی وہ انسانی شکل اچ کھڑا ہے جلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیڑے انہا اعلان کی تیس قد طالع محمد کما طالع البدر علینا آسمان انا چمتا جڑنا سی حالتا اے آمنا دا چلنا. رضی اللہ تعالی قدم رنجا فرمائے قدوم میمنت جبل ابی قبیس حبیب یمنی بشرت تایا دوبارہ عربی عبارت کو دہراون وقت صرف ہو سی زیت نہیں ہوتا صرف ہو سی میں اس صرف تو بچن واسطے میں عرض کیتے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جٹھے حبیب یمنی تو آدھے سونا منگو دعا آپ نے ہاتھ چاہتے ہاتھ چاہتے چند لگ گیا ستارے چھپ گئے اپنے چہرے تے نقاب پتھا اندھارا جیا تھی گیا حبیب یمنی آپ آدھے ہوں جلدی کرو چند کو سڈو اشارہ کیتے نے چند لگا ہے حسب شرائع پنجویں دے ٹھیک لتی جلے لہ آئے سنے فرمایا مرحلہ وار پورا تھی چوڑویں دے ٹھیک ہے فرمایا نے ارکو دل سمائے رکھتا اے ارکو دل لفظ میرا دل بار بار کھسے ہے لیکن میں رک نہیں سکا اے ولا چڑھ گیا سنے جلے چڑھے سنے فرمایا ولا لہ ایک درے کعبہ تے چمک اے چمک ہے فرمایا نے طواف کر طواف کی تن فرمایا نے سجدہ کر اللہ کو اللہ کو سجدہ کی تس فرمایا نے ہم سارے کولا اتھوں میں مسئلہ سمجھے جے کو نیڑے تھی من دا شوق ہوے سجدہ دیدار خداوندی دی منزل ہے. اہل سنت دا اتفاق ہے کہ اس دنیا اچ مومن کو رب دا دیدار ہو سکتا ہے جاگ دیں بھی اور نندری جی اور سجدہ اس دا بہترین وسیلہ ہے متھا ٹیکر کر وہ متھے ٹیکن والے کو ملتا ہے. فرمایا سونے نے قریبہ قریبہ کھڑے فصیح عربی زبان اچ اہدے السلام علیکہ یا رسول اللہ سونے فرمایا وعلیکہ السلام ایوہ القمر چم تیرے ہوتے سلام ہوئے اجازت کی دیئے سرکار دے کہ میں گھومدہ کھڑا ہے تو سے سچے دے بیٹھے اسو بھی منظر کیا ہے محمد بن زیاد آدم گھومن دا منظر کیا ہے فرمایا یدخل من جیبی ہی ویخرج من زیلی ہی سرکار دے گرد گھوم دا کھڑا ہے جلے اتھا آندا ہی چمک دا میں معذرت خواہ میرا ہاتھ اس لائق نہیں میں آپ دی اجازت لگا بھئی اتھا آندا ہی چمک دا ہے اتھا آندا ہی ولی اتھا چمک دا ہے اتھا ہی چمک دا ہے اتھا ہی جلے سامنے آندا ہی اون والے نہیں چمک دا چہرہ رسالت دی انوار اچ گم ہو گئے یدخل من جیبی ہی ویخرج من زیلی ہی چمکے
اتھے ہی چمکے اگلی سطر بڑی خوب سطر ہے کمال عربی ادب دا اور عربی فصاحت دا بہت خوبصورت جملہ انہوں نے لکھا ہے فرمایا یدخل منکم الایمن ویخرج منکم الایسر فرمایا جلے حضور دے گرد گھمدا کھڑا ہے نا حضور دے جبے دے ڈوکھے سے ہاں جی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جڑا جبہ نوری پاتا ہویا ہے اس نے دو جیبان ان جیبان سمجھا گیا اس نے ویسے پیسے علی جاہ دا پتہ تا سارے ان کو ہونے بھئی اس سونے جبے دے دو کھیسے ایک جیب انو ہے ایک انو فرمایا یدخل منکم ہل ایمن ویخرج منکم ہل ایسر انو انوار نکل دیں چند چہرہ اتھا روشن تھی گزا ہے ون انو انوار نکل دیں چند چہرہ اتھا روشن تھی گزا ہے چند چمک کے دسے اندھا کھڑائی جے کو چمکن دا شوق ہوئے خرچی سونے محمد کے گن ودے ہاں چمک تو اس سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمکانے والے آمین کیا بات ہے تیرا کہاں ہے تیرے غلاموں سے الجھے اللہ ہائے ہائے حاضرین محترم چند اتھا چمک دا کھڑائی والا اتھا اے لطف و کرم دی بارش دی اشارہ فرمایا اشارہ کی تیرے چند سینہ چر گئے چند تو لخت ہوئے چندو ٹکڑے تھے ایک ٹکڑا مشرق ایک ٹکڑا مغرب چند تے واجد ہے چند فضائی مہوے پرواز ہے اشارہ فرمایا ترٹے ہوئے چند کو جوڑے نے نگاہ جو کی تیرے حبیب یمنی دو چند ترٹا دیکھ کے سرا سنجیدہ تھیا کھڑا فرمایا آپ سوال کی تھی تو تا دا میں توڑ دے ہو ہکو چند ہے آسمان دے ستارے ہیں ستارے دی خالی بارات دا کیا بڑھ سے رات دے بھلے مسافران دا کیا تھی سے گھر رہے جو روندے بالان دا کیا بڑھ سے جنہیں چند میاں کو دیکھ کے خوش تھی انہوں نے بالان دا کیا تھی سے فرمائے نے پانی چڑھ دے چاندری رات ہے دریاما دے پانی چڑھن دے کیا تھی سے سمندر دے مت و جزر دے کیا تھی سے چندی چاندری نال باغنج پھل کل دے پھلان دے کھلن دے کیا تھی سے باغنج پھلان دی خوشبو دے کیا تھی سے حبیب یمنی سجین دے کڑا ہیک چند ہی آسمان دے تڑوا کھڑا اون کیا برسی سونے دے کے چند کو جوڑ دیتے فرمائے نے موجہ نہ تھی تیرے آنکھن دے توڑا آسے ورنہ سارا کام دے ترٹیاں کو جوڑنا ہے حضرت حبیب جمنی نے میں تاج لائے قدمے رکھے سے ادے واللہ ما ھذا سحر جادو زمین تے چل دے چنہ تے نہیں چل دے انما ہی آیت کبرا اے اللہ دی نشانی ہے ایمیں تاج لہا کے سونے دے قدم رکھ کے روندہ کڑا ہے میں کہ والی جمن تو تا 20,000 بندہ تلوار اللہ چاہ آیا ہوں تو تا گھوڑے نال گھن کے آیا ہوں تے اتنا روندہ کیوں کھڑے رو کے آتے ہیں میں کو میری ماں نے جایا ہی اسی لمحے دی خاطر ہے سبحان اللہ کلمہ پڑھے اسلام قبول کی تیس ایمان گھن میں آسمان ہدایت دا ستارہ بڑھ گئے اتنا رتبہ ملے چس آ گئے پچھا نہیں مرنا چاہنا اٹھاؤ سیرت دیا کتابہ تو کو جا بجا مل سی کہ سونے کون بیٹھے ہیں حدیثیں ذکر مل سی رہیں بیٹھے رہے ہیں سلطنت ریاست مملکت حکومت بادشاہ تخت و تاج دولت ثروت ہیرے چاندی جواہر سب چھوڑ کے اتھا کیوں بیٹھ گئے مقصد زندگی کیا بنا ہے اتھا کیوں ٹک رہے ہیں اگے تو عادت اس جڑا فیصلہ نہ مننے اسیر لہا گرنا ہے ہون جو 20,000 بندے نال ہیں انہیں چون 600 کلمہ پڑھے 60 بندہ روس آئے مکہ جو کلمہ پڑھ گئے 20,000 جو 600 پڑھے باقی نہ سر کیوں اسلحہ ہے معلوم ہوندے اسلام داخل تھی نہیں وہ کو معلوم ہو گئے اتنا سر کے شاندے سر لاندر باقی ان کو کچھ نہیں یقین سبحان اللہ سبحان اللہ تو رس پنے روز میں گواہ تھا میرے نال نہیں ٹوٹا دین دیگا میرے نال بھی بندے نراز بتا میں انسان ہوں آدم سارے نال نہیں ٹوٹا تو سچوں کی دعوت بھی تھی دو چار دن ہی جب بندے ہم تھک نہیں مجھے
جڑا اج نہیں ٹردا کل سڑیا گو سی بھائی جڑے ول گئے ہیں انہیں جو کئی کلمہ پڑھ گئے میں انہوں نے بارے کوئی سخت لفظ نہیں آتیا لیکن معلوم ہے انہیں اس موقع نہیں سمجھا بادش من گئے تو آخر میں پوچھتا چند لاندہ کھڑائی چڑھدہ کھڑائی ٹردہ کھڑائی جڑدہ کھڑائی اجے کوئی گال باقی رہ گئی یا نہیں فلائی نہیں منہ کلمہ نہیں پڑھا سونا تو نہیں روسا اکینا روی دے بھی بندے آوے دے قافلہ بڑھ دے ہائے ہائے مرضی سجنہ دی چل دی ہے آخری جملے آکھ کے میں گال مکاونا چاہتا ہوں درود و سلام اور دعا تو بغیر نہ من جائے پتہ نہیں ور رات ملے یا نہ ملے آل رسول تشریف فرمائے میں کوئی لمبے ڈھونڈ نہیں کروں چند دھکتا ہویا جڑ گئے حضور خوش تھے پر بہت خوش نہیں تھے سجلتا ہویا بل آئے بہت خوش نہیں تھے وہ تھیلے جو نکل کے ختم نبوت دی گواہی دیتی ہے مگر اتنے خوش نہیں تھے عرب جہ کندھا ٹر پہ مگر اتنے خوش نہیں تھے ام محبت دی بکری دی دودھ جاری ہو گئے اتنے خوش نہیں تھے ابو قرصافہ جہ بکریاں موٹیاں کی تھیں ولائی اتنے خوش نہیں تھے ادبا دی ماں دی ڈاچی میرے نبی دی خیبر اچھ حضور کو لئی ہے سر سٹ کے رو کے ادھی پرانی تانگ ہی میں کو تو یاد اس میں روندی رہی ہے آج میں پا کے خوش ہوں آدھی ایک جل میں کو رات جنگل اس پہ بجے ہاں اذا کان اللیل جل میں کو رات جنگل اچ پہ بجے ہاں فناد السبا لا تقربوها فانها لمحمد جل میں رات جنگل اچ پہ کو پہ بجے ہاں جنگل دے پھیڑی ہے ہک بے کو سڑ مار کے آدھے ہیں این ڈاچی دے نیڑے نہ منجائے ان قریبی دو تے سونے محمد سوار تھی سے ڈاچیاں عربی بولیاں مگر حضور اتنے خوش نہیں تھے ہر نے سجدہ کیتا ہے شفا دی بکری جمنا نے سجدہ کیتا ہے عرب دیا ڈاچیاں سجدہ کیتا ہے انسانا کو اجازت نہیں ہے درختہ سر جھکا ہے پہاڑا کلمے پڑھے کنکریاں شہادت سنائی ہے حضور اتنے خوش نہیں تھے جتنے خوش حشر دے روز ساکو بخشوا کے تھے واہ اللہ حشر دے روز ساکو بخشوا کے خوش تھی میرے اس ساکو کو دعویٰ نہ سمجھائے درخواست سمجھائے امید رحمت اُت شریف والو میں حضور دے طالب علم دین دا حضور دے سرکار دے دین دا تو کو کچھ نہیں دے سکتا کچھ گفتگو جواب دیون دل دکھاون تب بالکل مناسب نہیں کہ دل دکھاون والی گال بھی کوئی نہیں جڑے یا رسول اللہ آدھے سنے انہوں نے کوئی جھیڑا نہیں سبحان اللہ لبائی کا یا رسول اللہ دے نعرہ سنے ایمان ہے بے شک اللہ تعالیٰ راضی ہو گئے ایسا راضی ہوئے کہ پھر ناراض نہ ہوئے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین